مستحیل تھے کہ ہمیں زمین میں دھسا دیا جاتا، تو یہ آپ کا عین انسان تھا، بیماریوں میں مبتلا کر دیا جاتا، آپ کا عین انسان تھا، اس لیے کہ ہم گناہ میں اتنے لگے ہوئے ہیں۔ اے مولا، آپ جو بھی سزا دیں لیکن عین انسان ہوا، لیکن آپ کے رحم و کرم نے ہمیں بچا لیا، آپ کا رحم و کرم نے ہمیں بچا لیا۔ اے اللہ، جس طرح آج تک بچاتے رہے، آگے بھی بچاتے رہیے، آگے بھی بچاتے رہیے، گناہوں سے بچا دیجیے مولا، گناہوں سے بچا دیجیے، بہت گناہ کر لیے ہیں، ماں باپ کو بہت ستایا ہے، دھکے دے کر باہر نکال لیا، اور ان کے ساتھ بدسلوکی کی، ان کو برے جملے کہے، وہ بیمار تھے تو ہم نے ان کا خیال نہیں کیا، ہم بیمار رہے تو وہ تڑپتے رہے، بلکتے رہے، ہمارے لیے انہوں نے بڑی تکلیفیں اٹھائی۔ بولا جو جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، رمضان کا مہینہ ہے، اب بھیک مانگ رہے ہیں، اب آپ کے در کے بھکاری ہیں، آپ کے در کے علاوہ کوئی در نہیں رہا۔ دنیا والوں کے سامنے کوئی جاتا ہے، کچھ مانگ دیتا ہے، عنایت کر دیتا ہے، تو اے اللہ، لوگ اس سے خوش ہو جاتے ہیں۔ ایک بچہ اپنے ماں باپ سے مانگتا ہے، بچے کو ماں باپ دلا دیتے ہیں، تو بچہ ماں باپ سے خوش ہو جاتا ہے۔ اے اللہ، ہمارے ماں باپ معاف کر دیں گے تو آپ کی رحمت میں کوئی کمی نہیں آئے گی، ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا مولا۔ دنیا میں تو رسوائی آپ نے نہیں کی، اگر ہماری پریشانیوں پر ہمارے گناہ لکھ دیے جاتے تو ہم ایک دوسرے کو چہرہ نہ دکھا پاتے، آپ نے ہمارے گناہوں کو چھپا دیا، نماز چھوڑا، زکات ادا نہیں کی، قرآن سے دور رہے، اے اللہ، ایک ایک سنت کو پامال کیا، آپ نے ہمارے گناہوں کو چھپا دیا۔ اللہ، جس طرح دنیا میں آپ نے چھپایا ہے، آخرت میں بھی چھپا دیجئے، آخرت میں بھی چھپا دیجئے مولا۔ دنیا والوں کے سامنے کوئی تھپڑ مار دے، گالی دے دے تو رسوائی ہوتی ہے، وہاں تو سارے لوگ ہوں گے، اے اللہ، نبی ہوں گے، انبیاء ہوں گے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، ان کے سامنے رسوائی ہم برداشت نہیں کر پائیں گے، جنہوں نے ہمارے لیے رات و دن ایک کر دیے۔ اے اللہ، اپنے بچوں کو قربان کیا، نواسے حضرت حسین کی شہادت معلوم تھی، کہا کہ حسین کو بدل فلا میدان میں، کربلا میں شہید کیا جائے گا، جاتے ہوئے اور بشارت دے گئے کہ حسین شہید ہوں گے، لیکن کبھی حسین کی حفاظت کی دعا نہیں کی، میرا گھر اڑ جائے، میرے دین کے خاطر میرے نواسے شہید ہو جائے، مجھے برداشت ہے۔ فاطمہ خوابوں سے ہے، کھانے کے لیے کچھ نہیں دسترخوان پر، نبی نے کبھی دعا نہیں مانگی، اے اللہ، میرے دسترخوان کو وسیع کر دے، فاطمہ بھوکی رہے، مجھے برداشت ہے، لیکن میری امت کرتے رہے، آپ سے مانگتے رہے کہ اللہ، میرے جانے کے بعد میری امت کی حفاظت آپ کے ذمہ،
اللہ جو مجلس میں آج شریک ہوئے ہیں، جس
उनके दिलों के जायज मकासिद को आप बेहतर जानते हैं। जो जो जायज मकासिद हैं ऐ अल्लाह उनमें कामयाबी नसीब फरमाइए। रमजान का आखिरी शब्द मौला 29 ताकरात है ऐ अल्लाह, ताकरातों में भी हमने बड़ा एहतमाम नहीं किया, बड़ी नाकदरी की है ऐ अल्लाह। आखिर शब है, आज तुझे बनाने की तौफीक नसीब फरमा, आज तुझे राजी करने की तौफीक नसीब फरमा ऐ अल्लाह। अगला रमजान मिले ना मिले ऐ अल्लाह अब दुआ मांगते हैं, अगला रमजान नसीब फरमा दीजिए, अगला रमजान नसीब फरमा दीजिए। एक सहाबी का इंतकाल हुआ, शहादत की मौत आई और एक सहाबी का इंतकाल हुआ, बिस्तर पर मर गए, बिस्तर पर उनका इंतकाल हो गया। और जब दोनों का मकाम दिखलाया गया तो जो सहाबी शहादत की मौत से गए थे उनका मकाम मर्तबा नीचे, और जो बिस्तर पर मरे उनका मकाम मर्तबा ऊपर। पूछा गया कि क्यों, तो कहा गया फरिश्तों ने कि उनको एक रमजान जायद मिला जिसकी वजह से वो शहीद के मर्तबे से भी आगे चले गए। ऐ अल्लाह क्या रमजान था, क्या इसकी बरकतें थी, क्या रहमतें थी। सहरियों में उठता कितना अच्छा लगता था, तहज्जुद पढ़ता कितना अच्छा लगता था, परवरी
فرما دیجیے کہ نامے میں جتنی مسجدیں ہیں اے اللہ ان ساری مسجدوں میں خیر کے کام بہترین سے انجام دینے کی توفیق نصیب فرمائیے. جو شروع و فتن ہیں اللہ ان سب سے مساجد کی حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ آج کی مجلس میں جن دن احباب نے تعاون کیا ہے, آنے والے مہمانوں کے لیے کھانے کا نظام بنایا ہے, اے اللہ ان کے جائز مقاصد میں بھی کامیابی نصیب فرمائیے, اچھی اور خوشگوار زندگی نصیب فرمائیے. اے اللہ مانگنا نہیں آتا, مانگنا سکھا دیجیے, آپ سے لینے والا بنا دیجیے. اے اللہ جتنا کچھ مانگا ہے اے اللہ اپنی حیثیت سے مانگا ہے, آپ تو بغیر مانگے کے دیتے آ رہے ہیں, اللہ ہمیں مان کر لینے والا بنا دیجیے. اس دعا کو اللہ نیک لوگوں کی جماعت کے طفیل میں اولیاء اعظام ہیں, تابعین ہیں, دم تابعین ہیں, صحابہ کی جماعت ہے, اللہ ان سب سے بڑھ کر انبیاء کی جماعت ہے, اور ان سب سے بڑھ کر نبیوں کے نبی ہم سب کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما لیجیے. ہم ان کے احسان کا بدلہ نہیں لے سکتے مولا, بہت احسانات ہیں, وہ ہیں تو آج ہم دنیا میں ہیں, وہ نہیں تو ہمارا وجود نہیں, دنیا نہیں, آسمان و زمین نہیں. اللہ جس ہستی کے صدقے طفیل نے تو نے ہمیں بنایا, دنیا بنایا, اسی کے صدقے طفیل نے ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما لیجیے. اللہ جو کچھ مانگنے سے باقی رہ گیا ہے آپ ان سب کو جانتے ہیں, اے اللہ وہ بہتر سے بہتر عنایت فرمائیے. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.